نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. شرک کے حوالے سے ہمارا تبصرہ اور ہماری بات جو ہے وہ جاری ہے. آج ہماری شرک کے حوالے سے چوتھی نشست, پہلے ہم نے توحید پہ بات کی اور پھر اس کے بعد ہم نے دو سیشنز میں شرک کے حوالے سے بات کی. تو شرک کے ہمارے مختلف موضوعات جو ہماری اس کتاب کے حوالے سے اگر میں اسی سیکوینس میں دیکھوں تو پچھلی دفعہ ہم نے وسیلے کے حوالے سے آخری بات جو ہم نے کی تھی توسیل اور وسیلے کے حوالے سے کی تھی. آج جو پہلی بات اب اس کتاب میں ترتیب کے حوالے سے آ رہی ہے وہ غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرنا. ذبح کا مطلب ہے کہ جانور کو کاٹنا پھاڑنا, اور یہ ہم جانتے ہیں کہ کچھ ذبح کے طریقے جو ہیں وہ جائز اور مباح ہیں اور کچھ طریقے جو ہیں وہ ناجائز اور حرام, یعنی شرکیہ طریقے. تو ذبح جائز کہاں ہے اور کہاں اس کی اجازت موجود ہے, یعنی جانور اگر ذبح کیا جاتا ہے اور ذبح اللہ کے بندوں کے لیے, غریبوں مسکینوں کو کھلانے کے لیے, صدقہ خیرات کے لیے, آفتوں کے ٹالنے کے لیے جانور ذبح کیا جاتا ہے تو یہ کیا ہے, یہ جائز بھی ہے اور یہ پسندیدہ بھی ہے. اسی طرح جانور, کوئی بھی جانور ہے وہ ذبح کیا جاتا ہے عید الاضحیٰ کے موقع پر یا حج کے موقع پر یا فی سبیل اللہ کسی بھی معاملے میں عبادت کے طور پر, تو یہ سب کیا ہے, جانور کا ذبح کرنا جائز ہے. اور یہ جانور اگر ذبح کیا جاتا ہے اس طریقے سے جو مسنون ذبح کا طریقہ ہے اور اس پر اللہ کا نام تکبیر پکاری جاتی ہے, یہ چاہے ان ساری عبادات کی شکل میں انفاق کی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے حوالے سے نہیں ہے لیکن کاروبار کے لیے ہے. ایک کساب جو ہے وہ تکبیر پکار کر ایک جانور ذبح کرتا ہے بیچنے کے لیے, خرید و فروخت کے لیے, مہمان نوازی کے لیے, تو یہ سب کیا ہے, یہ بھی جائز ہے بشرطے کہ اس کا طریقہ قرآن و حدیث کے مطابق ہے. لیکن شرکیہ ذبح میں کون سی چیزیں شرکیہ طریقے کے ذبح کرنے میں شامل ہوں گی, وہ جانور جو بتوں کے آستانوں پر یا ویسے آستانوں پر یا قبروں پر جو جانور ذبح کیے جاتے ہیں, یا جو جنوں کو راضی کر کے آسیب اور ٹونے وغیرہ سے بچنے کے لیے, جنوں کے اثرات سے بچنے کے لیے جو جانور ذبح کیے جاتے ہیں وہ بھی شرکیہ جانور ہیں. تو لہٰذا اسی طرح آسیب وغیرہ کے اثرات سے اور جنوں کے اثرات سے بچنے کے لیے جانور ذبح کر کے نئے گھر میں منتقل ہونے سے پہلے, آپ نے شاید سنا ہوگا, میں نے کئی دفعہ سنا ہے, نئے گھر میں منتقل ہونے سے پہلے گھر کو آسیب اور جنوں اور اس قسم کی چیزوں کے اثرات سے بچانے کے لیے جانور ذبح کر کے اس گھر میں جانور کے خون کے چھینٹے مارنا, یہ بھی مشرکانہ طریقہ ہے. کیونکہ گھر میں برکت ڈالنا, گھر میں عافیت رکھنا, یہ کس کا معاملہ, یہ اللہ کی اختیار ہے, یہ اللہ کا اختیار ہے. اسی طرح ایک نئے جوڑے پر کسی کی شادی ہو رہی ہے, بچے اور بچی کی, ان کو جنات اور اسیب اور ان چیزوں سے بچانے کے لیے میں نے کئی دفعہ سنا ہے رسومات موجود ہیں کہ وہ جانور ذبح کیا جاتا ہے اور اس جانور کے خون کے اوپر سے گزارا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو اس شکل میں موجود ہیں, اور یہاں یہ کہ جانور تو ذبح کیا گیا لیکن اس پر اللہ کا نام نہیں پکارا گیا اور مصنون طریقے سے اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام پکار دیا گیا, تو یہ سارے کا سارا جانور کا ذبح کرنے کا طریقہ جو ہے وہ کیا ہے جی, وہ سب کا سب شرک ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے الفاظ ہے, لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ, اللہ کی لعنت ہے اس شخص پر جو اللہ کے علاوہ, چاہے وہ جن ہیں, چاہے وہ قبر ہیں, چاہے وہ بت ہیں, چاہے وہ آستانے ہیں, یا کسی بھی اور نیت سے اگر ذبح کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لعنت کے الفاظ آپ نے ان کے لیے فرمائے. اور آپ کو پتا ہے قرآن اور حدیث میں جس چیز کے لیے لعنت کے الفاظ ہوں وہ کون سا گناہ ہو جاتا ہے, کبیرہ گناہ ہوتا ہے. اسی طرح جہاں ذبح کی بات ہو رہی ہے, باتیں میں پہلے کر چکی ہوں لیکن وہ میں نے آپ کو ایگزامپلس کے طور پہ دی تھی تو اس لیے ان کی وضاحت ساتھ ساتھ چلتی جائے گی. نظر اور نیاز کا تصور, یعنی جو مال اللہ کے لیے خرچ کیا جاتا ہے, اور نظر اور نیاز خالصتاً جو مال ہے وہ کھلانے پلانے کے اغراض و مقاصد سے ہوتا ہے, عموماً اکثر وہ کھلانے پلانے کی نیت سے ہوتا ہے. تو نیاز, نظر, کھلانا پلانا اگر اللہ کی رضا کے لیے, تو وہ تو حدیث میں تاکید ہے نا کہ جس نے کسی بھوکے کو کھانا کھلایا اس کے لیے کیا بات ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو جنت کے میووں میں سے
پھل اور میوے کھلائیں گے اور جس نے کسی پیاسے کو پانی پلایا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو جنت کے مشروبات میں سے مشروب پلائیں گے. اور پھر یہ کہ یہ کھلانا پلانا جو ہے یہ تو آخرت کے سوال کی تیاری بھی ہے نا, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھے گا کہ ابن آدم میرا فلاں بندہ بھوکا تھا, میرا فلاں بندہ پیاسا تھا, اگر تو اس کو کھلاتا تو تو مجھے وہاں پاتا, اگر تو اس کو پلاتا تو وہاں مجھے پاتا. تو اگر اللہ کے لیے کھلایا جا رہا ہے پلایا جا رہا ہے یا کوئی نظر مانی جا رہی ہے, تو پیچھے بھی میں بات کر چکی ہوں کہ مومنوں کی صفت یہ ہے کہ جب وہ نظر اور نیاز اللہ کے لیے مانتے ہیں تو وہ کیا ہے وہ اس کو پورا کرتے ہیں. لیکن غیر اللہ کے لیے جب کوئی کسی شکل کی نظر یا نیاز مانی جائے تو وہ کیا ہوگا, وہ شرک ہوگا. اور وہ کیا ہے جی, وہ شرک اکبر کی شکل میں آئے گا. اور وہ شرک اکبر جلی ہے, یہ اللہ کی عبادات میں, اس کی صفات میں, اس کے اختیارات میں واضح طور پر شرک ہے. وہ کسی نیکوکار سے نیکوکار شخص کے لیے ہو, چاہے دوہرا لیجیے میں نے اس سے بھی بتایا تھا, چاہے وہ نیاز حسین اور نظر حسین اور نیاز اللہ کی شکل میں ہے, چاہے وہ عبد القادر جیلانی کے لیے یارویں شریف کا دودھ ہے, چاہے وہ امام جعفر کے لیے رجب کے کونڈے ہیں, اور چاہے وہ بارہ ربیع الاول کے دن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کیا ہے نظر یا نیاز کی شکل میں طریقہ ہے, تو وہ شرک ہے. اور اگر بارہ ربیع الاول کے دن وہ اس نیت سے کیا گیا ان کے نام کے لیے تو نہیں کیا گیا, یعنی ان کے طور پر نیاز اور نظر کے لیے تو نہیں کیا گیا, لیکن اس نیت سے کیا گیا کہ آج کے دن میں کیا گیا تو زیادہ ثواب ہوگا, تو پھر وہ شرک نہیں ہوگا, وہ بدعت ہوگی. گویا یہ تھوڑا سا فرق وہ نیت کے حوالے سے کہ یہ کرنے والا کس نیت سے کر رہا ہے, تو وہ عمل یا شرک یا بدعت کا معاملہ اختیار کرے گا. اسی طرح یہ نیاز نظر مان لینا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ کسی پیر فقیر کسی قبر کے حوالے سے یہ نیت اور یہ ارادہ کر لینا یا نظر مان لینا کہ اگر صحت ہوئی تو فلاں قبر اور فلاں ولی اللہ کے آستانے کے اوپر فلاں فلاں چیز جو ہے اس کی نیاز دی جائے گی, تو یہ بھی شرک ہے. اسی طرح یہ نیت کر لی جائے اور یہ نظر اور نیاز کی نیت مان لی جائے کہ چڑھاوے وغیرہ کی جیسے کی جاتی ہے, اور یہ کیا جائے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اگر کسی کے دل میں خواہش ہے کہ مجھے اولاد ملے گی تو اس کو اللہ کے ساتھ اور راہ للہ صدقہ خیرات کرنے کی بجائے یہ نیت کر لی جائے کہ اگر اولاد ہوئی یا اگر بیٹا ہوا تو فلاں پیر فلاں ولی اللہ فلاں قبر فلاں آستانے کے اوپر فلاں فلاں نیاز دی جائے گی, تو یہ بھی کیا ہوگا, یہ شرک اکبر ہوگا. اللہ کی عبادات میں بھی اللہ کی صفات اور اختیارات کا شرک اکبر ہوگا. آپ دیکھیں کہ شرک اکبر کی بہت ہی بری سی ایک شکل جو ہے وہ گجرات کے قریب آپ سب نے سن رکھا ہوگا, وہ شاہ ولی اللہ کا جو مزار ہے اس کے اوپر یہ شرک اکبر کی شکل کیا, وہ تو بدترین گھنونا ترین گناہ ہے, تو وہ شرک ہے, شرک اکبر ہے, کبیرہ گناہ ہے. تو وہ سارے کا سارا جو عمل ہے اس میں کیا ہوتا ہے, وہ جو وہاں کے مجابر ہیں انہوں نے یہ چیز مشہور کر رکھی ہے کہ جو شخص یہ نیت یا یہ ارادہ کر لے گا, جس کی وجہ سے ان کے جو آنے والے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر شاہ دولہ ولی کے مزار کے اوپر اپنا پہلا بچہ جو ہے اس کی نیاز اور اس کی نظر مان دوں, اور جب اگر تم یہاں پہ چھوڑ جاؤ گے تو پھر شاہ دولہ ولی کی کرامات کی وجہ سے تمہاری آگے سے بھی گود جو ہے وہ ہری ہوتی رہے گی. اور یہ کرامات مشہور کر دی گئی ہیں کہ اگر وہ مانا ہوا پہلا بچہ جو ماں نے نیت کر لی ہے کہ اگر یہ بچہ تم میں چھوڑوں گی, اور اگر وہ نہیں چھوڑتی اپنا وہ پہلا بچہ تو پھر کیا ہوتا ہے, پھر اس کی وہ جو انفرٹیلٹی اور اس کی وہ جو خشک معاملہ ہے وہ ویسے کا ویسا چلتا رہے گا, پھر اس کی گود کبھی ہری نہیں ہوگی. اور یہ بھی انہوں نے کرامات جو ہیں وہ شاہ ولی اللہ کی مشہور کر رکھی ہیں کہ جو پہلا بچہ ماں شاہ ولی اللہ کے دربار پہ چھوڑ آتی ہیں تو اس کا یہ کہ موجزانہ طور پر کرامات ہے شاہ ولی اللہ کی, کہ اس کا سر چھوٹا رہ جاتا ہے, اور وہ جو ہے نا بس, اور اگر ماں نے رکھ بھی لیا تو اس کرامات کی وجہ سے وہ ماں کے کام کا نہیں رہتا. تو لہٰذا وہ انہوں نے اس طرح کی وہ مت سی مشہور کر لی ہے کہ لوگ اس میں, آپ دیکھیں کہ اس میں کتنا کچھ ہے, اس میں بدشگونی کا تصور بھی ہے, اس میں وہم بھی ہے, اس میں اوہام کا کفر بھی ہے, اس میں جبت بھی ہے, اور پھر اس میں سب سے بڑی بات عقیدے کی خرابی شرک ہے, اور قتل خطا قتل اولاد کا تصور ہے. تو کتنے بڑے کبیرہ گناہ اس میں جو زیبلیٹڈ ہیں, اور کتنے بڑے گناہ کا کمپاؤنڈ کی شکل میں موجود ہے. اور عورتیں باقی وہاں پہ وہ بچے چھوڑ آتی, انسان کیسے اسفل سافلین بن جاتا ہے. اور پھر آپ کو پتا ہے کہ وہ کرامات وغیرہ تو کوئی ہے نہیں ہے, وہ کیا کرتے ہیں, وہ لوہے کے خول جو ہے وہ بچوں کے سر پہ چڑھا دیتے ہیں, اور وہ چھوٹے چھوٹے سروں والے مائکرو کیفلک بچے ہماری گلیوں میں گھومتے پھرتے ہیں, وہ ہرے چوغے اور گلے میں بڑے بڑے منکے اور وہ پیالے وغیرہ پکڑ کے. تو یہ سب چیزیں کیا ہیں, کلم کلا شرک اکبر ہی نہیں ہے تو کبیرہ گناہ ہے, اور یہ
جبت اور اوہام کے حوالے سے بہت سے کبیرہ گناہ ہیں, لیکن بس وہی بات ہے کہ ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں کلم کھلا ہو رہی ہیں اور اس کو اسٹیٹ پیٹرنائزیشن ہی ہے نا سارٹ آف, کہ ان کو لوگوں کو پتا ہے کہ یہاں پہ یہ مافیا موجود ہے اور مافیا یہ سب کچھ کر رہا ہے اور اس کو روکا نہیں جا رہا اور اس پہ ڈانٹ نہیں ڈالا جا رہا. اچھا جی, اس کے بعد شرک کی اگلی شکلیں, تین شکلیں, استعانت, استغاثہ اور استعاذہ. استعانت کہتے ہیں مدد مانگنے کو, معاونت ہوتی ہے نا مدد مانگنا, تو استعانت کہتے ہیں مدد مانگنے کو. اور مدد مانگنا کس کا حق ہے, کس سے مانگی جائے گی؟ ایاک نعبدو ایاک نستعین, ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد مانگتے ہیں. تو اگر مدد اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگی گئی تو وہ ایاک نستعین کے وعدے کی بھی نفی ہے, وہ وعدہ خلافی بھی ہے جو ہم اپنی نماز میں کرتے ہیں, اور سب سے بڑھ کے وہ کیا ہے, وہ اللہ کے ساتھ شرک اکبر بھی ہے. اسی طرح استعانت کے بعد استغاثہ, استغاثہ کا بھی مطلب یہ ہے کہ کسی کے آگے فریاد کرنا, فریاد رسی کرنا, رونا دھونا, اپنی حاجت جو ہے وہ بیان کرنا. تو استغاثہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن میں سورہ انفال کی آیت نمبر 9 میں فرماتے ہیں نا, استستغیثون ربکم فاستجاب لکم, کہ اللہ کے آگے جب تم استغاثہ کرتے ہو تو اللہ کیا کرتا ہے, اللہ تمہارے استغاثے اور تمہاری فریاد رسی کو قبول کرتا ہے. تو یہ اوس کون ہے, مدد کرنے والا کون ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ, یہ اس کی صفت ہے, یہ اس کا اختیار ہے. اگر اس کے علاوہ کسی کو کیا کہا, غوث کہہ دیا, غوث اعظم کہہ دیا, یا غوث الثقلین جو کہا جاتا ہے. غوث الثقلین کا مطلب ہے دونوں مخلوقوں کی مدد کرنے والا, دونوں مخلوقوں کو یعنی جنات کی اور انسانوں کی دونوں کی حاجت روائی کر سننے والا. اور غوث اعظم کیا, سب سے بڑا حاجت روائی سننے والا. مطلب آپ دیکھیں کہ ڈبل ڈبل شرک ہے, ایک تو اس کو اعظم کہہ دیا اور اس کو غوث کہہ دیا, الغوث اعظم. تو یہ سارے کا سارا جو ہے یہ سب کچھ کسی کو ان ناموں سے پکارنا, واضح طور پر صرف پکار لینا بھی شرک ہے, لیکن اس کو یہ سمجھ لینا اس سے ذرا اور بڑا جو ہے وہ کیٹیگری کا شرک ہے. اس طرح استعاذہ, پناہ مانگنا, پناہ کس سے مانگی جاتی ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اور جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں سکھاتے ہیں کیا, قل اعوذ برب الناس ملک الناس قل اعوذ برب الفلق, تو پناہ کس سے مانگی جاتی ہے, پناہ بھی خالصتاً صرف اور صرف اللہ سے مانگی جاتی ہے. تو اگر اللہ کے علاوہ کسی اور سے پناہ مانگی گئی اور کسی اور سے حاجت روائی اور یہ سارا کچھ کیا گیا تو یہ بھی شرک اکبر جلی کی شکل میں آئے گا. اس کے بعد جی اگر ہم دیکھیں تو قبروں کی زیارت کے حوالے سے تصور کیا ہوگا. آپ کو پتا ہے کہ قبروں کے حوالے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موت کو تو یاد کرنے کی تاکید فرماتے ہیں نا. پوچھا گیا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دل کی نرمی کا طریقہ بتائیں, تو آپ نے کیا فرمایا تھا, آپ نے فرمایا تھا کہ لذتوں کو مٹانے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کرو. تو جو زیارت قبور ہے اس کے حوالے سے منائی تو موجود نہیں ہے, منائی تو نہیں ہے قبروں پہ جانے پہ. آپ کو یہ ہر کیف موجود اور معلوم ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو جنازوں کے ساتھ جانے اور میت کے دفنانے کے مراحل, کیونکہ یہ ظاہر اعصاب پہ بہت بڑا سا ایک معاملہ ہوتا ہے اور مرد تو اعصابی طور پر مضبوط ہوتے, خواتین اتنی اعصابی طور پر مضبوط نہیں ہوتی نا. تو اپنے پرائے کسی کے بنا جنازے کے پیچھے جانے اور میت کے دفنانے کے مراحل میں خواتین کو اپنے جانے سے منع کیا, کیونکہ کمزور اعصاب ہونے کی بنیاد پر وہ روئیں گی, چیخیں ماریں گی, نوحہ کریں گی, بیان کریں گی. تو ایسا معاملہ جو ہے یہ قرآن و حدیث کے احکامات کی خلاف ورزی کرتا ہے. تو لہٰذا جنازے کے ساتھ جانے اور میت کی تدفین کے مراحل میں خواتین کو منع کیا گیا ہے. لیکن اس کے علاوہ قبروں پر جانے کی منائی نہ عورتوں کے لیے نہ مردوں کے لیے, دونوں کے لیے منائی خاص طور پر نہیں ہے, لیکن بشرطے کہ جانے والے مرد یا جانے والی عورتیں آداب قبرستان کے اور آداب قبر کے ملحوظ رکھیں, تو پھر منائی کسی کے لیے بھی موجود نہیں. اور دوسری بات یہ کہ مرد ہو یا خاتون ہو, اس کے جانے کا مقصد اور اس کے جانے کا طریقہ اور نیت جو ہے اگر وہ درست ہے اور اس کے اندر عقیدے کے عمل کے اندر عقیدے کا بگاڑ اور شرک نہیں ہے, تو وہ مردوں کے لیے بھی درست ہے اور وہ خواتین کے لیے بھی درست ہے. سمجھ میں آئی یہ بات, نیت درست ہوگی تو دونوں کے لیے درست ہے, اور طریقہ اور ادب اور سلیقہ درست ہوگا, حدود کا خیال رکھا جائے گا تو وہ دونوں کے لیے درست ہے. مثلا میں سننا سکھاتی ہے کہ جب کسی قبر پر جانا ہے تو کیا کہنا ہے, پہلی دعا کیا ہے, السلام علیکم یا اہل القبور, تو ان کے اوپر سلامتی کی دعا ہے. اور پھر کس پھر کیا کہا جاتا ہے کہ ہم بھی تمہارے ساتھ ملنے والے ہیں, اپنی موت کو یاد کرنا, فکر جو ہے وہ اس کا پیمانہ سکھایا جاتا ہے. تو یہ مردوں عورتوں دونوں کے لیے یہ دعا جو ہے وہ تجویز کی گئی ہے. اسی طرح قبر پر جا کے نوحہ بین چیرے نوچنا پیٹنا یہ سارا کچھ ہے یہ درست نہیں ہے. اگر مرد جائیں گے اور یہ کریں گے تو ان کا بھی جانا جائز نہیں ہے, اور اگر عورتیں جائیں گی اور یہ نہیں کریں گی تو ان کے لیے جانا درست ہے. تو قبر میں جانے کے حوالے سے کب جانا جائز ہے,
بشرطے کہ نیت جو ہے وہ کس کی ہے آخرت کی فکر کی عبرت لینے کی قبرستان یا کسی قبر پر جانا یا اس کی زیارت کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک قبر کو دیکھنے ایک قبرستان کو دیکھنے کے بعد مجھے بھی اپنی وہ قیام گاہ جو ہے وہ مجھے یاد ہو جائے یاد دہانی آخرت کی موت کی یاد دہانی کی عبرت کی نیت کے ساتھ اگر کوئی قبرستان جاتا ہے یا قبر جاتا ہے تو یہ بالکل جائز ہے اسی طرح کسی فوت شدہ شخص کی دعا کے لیے بھی قبر پر یا قبرستان میں جایا جا سکتا ہے یہ ناجائز نہیں ہے اور یہ حرام نہیں ہے یہ دو مقاصد کے لیے تو جایا جا سکتا ہے لیکن جو شرکیہ یا بدعات قبروں کے حوالے سے ہیں وہ یہ کہ کوئی شخص خاص کسی ایک شخص کی قبر کی طرف سفر کر کے جائے کسی خاص نیکوکار شخص کی طرف سفر کر کے جانا یا ارادہ یا قصد کر کے جانا کہ فلاں جو ہے وہ بہت نیک تھا بڑا ولی اللہ تھا اس کی قبر پر جانے سے کیا ہوگا گناہوں کی بخشش ہوگی یا یہ کہ کوئی نیکی یا ثواب زیادہ ہوگا تو کسی خاص اولیاء اللہ یا کسی بزرگ کی قبر پر نیکی کی نیت سے جانا یہ کیا ہوگا یہ شرک ہوگا اسی طرح کسی بزرگ یا کسی نیکوکار کسی اولیاء اللہ کی قبر پر اس کے اس سال ثواب کے تصور سے جانا بھی یہ بھی شرعی طور پر درست نہیں ہوگا اب پھر قبر پر جانے کے بعد وہاں پر حاجت روائی کرنا یا جیسے آداب کے خلاف میں نے آپ کو بتایا وہ درست نہیں ہوگا وہ شرک تو نہیں ہوگا لیکن بہر کیف وہ آداب قبور کے خلاف ہوگا اور پھر یہ کہ قبر کے اوپر جا کے وہاں پہ حاجت روائی کرنا یا وہاں پہ سجدے کرنا یا وہاں پہ نماز پڑھنا یا وہاں پہ عبادت کرنے کو درست سمجھنا قبروں کے اوپر کسی شکل کی عبادت کو درست سمجھنا اور اس کو زیادہ نیکی اور نیت کی اجر سے کرنا یہ سب کیا ہوگا یہ بھی شرک ہوگا وہاں جا کے سجدہ کرنا وہاں جا کے نفل پڑھنا وہاں جہاں کے ذکر کرنا وہاں جہاں کے قرآن محض اس لیے پڑھنا کہ یہاں مجھے یا اس کو ثواب ہوگا تو یہ سب تصور جو ہے وہ شریعت کے عقائد کی خلاف ورزی کرتے ہیں اسی طرح قبروں کے حوالے سے یہ کہ قبروں سے خیر و برکت کے لیے کسی نیکوکار کے کسی بڑے علماء جو ہے وہ صالحین یا کسی بڑے اولیاء اللہ کی قبر سے کوئی مٹی لانا اس کے قبر کا کوئی حصہ یا کوئی پتھر وغیرہ برکت یا تبرک یا شفا کے حوالے سے لانا یہ بھی کیا ہوگا تبرک کے حوالے سے یہ بھی شرک ہوگا اور حاجت روائی استعانت استغاثہ وغیرہ کے لیے بھی قبروں کے اوپر معاملہ کرنا یہ بھی واضح طور پر شرک ہوگا لیکن میں بدعات اور ناپسندیدہ رویے جو ہوں گے جیسے آج قبروں کے اوپر جو ہے وہ چراغا کیا جاتا ہے اور روشنی جلا کی جاتی ہے اور پھر خوشبو اور پھول وغیرہ ڈالے جاتے ہیں یا وہ چادر ڈالی جاتی ہے جس کا میں پچھلی دفعہ بھی آپ کو بتا رہی تھی نا کہ وہ جو چار کولوں کی لکھی ہوئی چادر ڈالی جاتی ہے اور اس کا غرض و مقاصد کیا ہوتے ہیں کہ یہ چادر جو اس قبر پر ڈالی گئی ہے وہ کیا ہے وہ فوت شدہ شخص کے قبر کے عذاب کو ہلکا کرنے کا ذریعہ بنے گی اب مجھے بتائیں وہ چادر تبرک کی نظر سے یا استغاثہ یا استعانت کے حوالے سے یہ کیا ہوگا یہ شرک بھی ہوگا اور نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کی گستاخی بھی ہوگی آپ دیکھیں کہ اللہ کا کلام جو ہے وہ زمین پر رکھنا اور پھر کیسے اس کو ہوائیں اٹھائیں گی وہاں پہ جانور بھی ہیں وہاں پہ ہر قسم کی اللہ کی اور مخلوق بھی ہے تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ سب مشرکانہ رسومات اور عقائد کی خرابی کی بنیاد پر یہ کیا جانے والی چیزیں اسی لیے قبرستان کی کثرت سے منع کیا جاتا ہے ورنہ آداب اور عقائد کی درستگی اور صحیح نیت کے ساتھ جانے والے کو خواتین بہت زیادہ دفعہ یہ سوال کرتی ہیں کہ جی عورتوں کو کہیں قبرستان جانا منع ہے اور تو وہ قبرستان جانا منع نہیں ہے بشرطے کہ اس کے پیچھے نیت درست ہے بشرطے کہ اس کے ادب اور سلیقے درست ہیں اور بشرطے کہ جانے والے اپنے صحیح عقائد کا معاملہ اور مظاہرہ کر کے واپس پلٹتے ہیں اور نیت اس کی کیا ہے اپنی آخرت کو اور اپنی موت کے وقت کو یاد کر کے عبرت کی نگاہ سے جانا یہ منع نہیں ہے نہ مردوں کے لیے نہ عورتوں کے لیے اس کے بعد یہ جو اگلی چیز ہماری شرک کے حوالے سے میں بات کروں گی وہ جادو کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ جادو حقیقت ہے جادو برحق اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر اگر یہ معاملہ ہوا اور یہود نے کیا تو برحق تو ہے جادو کسی بھی طریقے سے کیا جائے چاہے وہ جنات کے قبضے سے کیا جائے وہ کسی کہانت سے کسی منتر سے کسی ٹونے سے کیا جائے وہ جو زائچے وغیرہ بناتے ہیں اور وہ لکھا جاتا ہے کچھ اس سے کیا جائے گنے وغیرہ باندھی جائے اور اس سے کیا جائے یعنی بندش کا جو طریقہ اختیار کیا جاتا ہے یا جڑی بوٹیوں سے کیا جائے کسی بھی طریقے سے وہ جادو کا طریقہ اختیار کیا جائے گا تو یہ واضح طور پر کفر ہے اور اس کو بنیادی طور پر شرک اور شرک اکبر کیوں کہا جائے گا کیونکہ جادو کرنے والا
یا کروانے والا کیا تصور رکھے گا کہ کسی کو تکلیف دینا کسی کو ضرر دینا اس کے اختیار اور اس کے قبضے میں کروانے والا یہ تصور رکھے گا کہ یہ کاہن یہ جادوگر کسی کو تکلیف یا اذیت دینے کی قدرت اور طاقت رکھتا ہے تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اِنَّكَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ کے ساتھ شرک ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کوئی ضرر کوئی نقصان کوئی تکلیف نہیں دے سکتا اللہ سبحانہ تعالیٰ واضح طور پر قرآن میں ایک جگہ نہیں بارہا فرماتے ہیں کہ کوئی تکلیف جو آتی ہے وہ اللہ کے حکم سے آتی ہے اور تکلیف جو کٹتی ہے وہ بھی اللہ کے حکم سے کٹتی ہے یاد رکھیے گا بڑے سے بڑا جادوگر جب جادو کا معاملہ کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے وہ کام باہر کیف ہونا ہی ہے وہ کام باہر کیف ہونا ہی ہے وہ شخص کی قسمت اور تقدیر میں لکھا ہی ہے وہ ہوتا اللہ کے حکم سے ہے ہاں وہ شخص اس عمل کا وسیلہ اور سبب ضرور بن جاتا ہے تو لہٰذا یہ کرنا کرنے والا یہ کرے یا کروانے والا کسی سے کرے تو یہ اللہ کی صفات اور اللہ کے اختیارات میں واضح طور پر شرک ہے اور یہ شرک اکبر ہے اور یہ کفر بھی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ بقرہ میں جہاں پہ بہت دفعہ جادو کا تذکرہ آیا تو واضح طور پر جادو کو چاہے جس طریقے سے بھی کیا جاتا ہے اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا پروناؤنس کیا ہے کفر وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کفر کہا ہے واضح طور پر اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جادوگروں کے لیے یہ بھی کہا انہ لا یفلح الساحرون ساحر جادوگر جو ہے وہ فلا نہیں پائیں گے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر یہ بھی کہا ہے ولقد علم لمن اشتراه ما له في الاخره من خلاق کہ جو اس جادو کا خریدار بنے گا اس کفر کا اور اس مشرکانہ معاملات کا جو خریدار بنے گا دے گا لے گا بیچے گا خریدے گا لمن اشتراه جو اس کو لیتا ہے دیتا ہے خریدتا ہے بیچتا ہے جو یہ کاروبار کے اندر انوالو ہوگا وہ کیا ہے ما له في الاخره من خلاق اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں تو جادو کرنا یا جادو کروانا یہ کفر بھی ہے کبیرہ گناہ بھی ہے اور شرک اکبر بھی ہے لیکن جادو کا توڑ جادو کے ذریعے کروانا بھی شرک ہے جادو کا توڑ جادو کے ذریعے کروانا جسے کالا جادو کہا جاتا ہے اس کالے جادو کا یا دوسرے جو جادو ہیں اس سحر کا توڑ جب ناری طریقے سے کروایا جاتا ہے تو وہ کون سا ہے آپ کو پتا ہے کہ جادو کے توڑ کے نوری طریقہ ہے اور ناری طریقہ ہے تو جو جنات اور جادو کے ذریعے جادو کا توڑ کروایا جاتا ہے وہ بھی شرک ہے جادو کا توڑ کروایا جائے گا تو اللہ کے کلام قرآن کی آیات اور مسنون طریقوں سے کیا جائے گا تو وہ طریقہ درست ہے لیکن اگر جادو کے توڑ کے لیے بھی یہ جادو کے طریقے استعمال کیے گئے ان جنات کے اثر کو ختم کرنے کے لیے دوسرے جنات کی مدد لی گئی تو یہ کیا ہے یہ اللہ پر عدم توکل ہے اور یہ اللہ کی ذات کے ساتھ کسی جادوگر کسی کاہن کو شامل کرنا کہ یہ جادو کا اثر میرا رب دور نہیں کر سکتا یہ کاہن دور کر سکتا ہے یہ جادو کا اثر اور جادو سے آئی ہوئی تکلیف میرا رب نہیں کاٹ سکتا یہ کسی کاہن کے قبضے کے جنات کاٹ سکتے ہیں یہ اللہ کی صفات اور اختیارات میں شرک ہے اور علاج وغیرہ کے لیے یہ کیسے پتا چلے کہ جس جگہ پہ ہم علاج کے لیے اور جادو کے توڑ کے لیے جا رہے ہیں وہ طریقہ درست ہے یا وہ طریقہ جادو ہی کا طریقہ ہے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو جادو کے ذریعے توڑ کرتے ہیں وہ بنیادی طور پر کچھ انڈیکیشنز اگر آپ دیکھ لیجئے اور ان کو نشانی بنائیے گا کہ جو جادو کا توڑ جادو کے ذریعے کرتے ہیں اور جنات کے ذریعے جادو کا توڑ کرتے ہیں عموماً وہ شخص جو ہوتا ہے وہ خود کاہن ہوتا ہے اور وہ کاہن اور جادوگر جو ہے نا وہ اپنے آنے والے کلائنٹ سے ایک اس کا نام پوچھتا ہے ایک اس کی ماں کا نام پوچھتا ہے ہمیشہ یہ کچھ میں آپ کو انڈیکیٹرز دے رہی ہوں دیکھنے کے لیے کہ پتا چلے کہ وہ توڑ کرانے والا جس کے پاس ہم اگر خدا نہ خواستہ کوئی چلا ہی گیا ہے تو کیا وہ معاملہ درست ہے یا وہ شخص خود خراب ہے ایک تو وہ اس شخص کا نام پوچھتا ہے اور اس شخص کے ماں کا نام پوچھتا ہے دوسرا یہ کہ وہ اپنے منہ کے اندر ہی کچھ الفاظ بولتا رہتا ہے کچھ ایسے منتر کچھ ایسے الفاظ جو سننے والے کو نہ سمجھ میں آتے ہیں نہ پتہ چلتے ہیں اور نہ واضح طور پر سنائی دیتے ہیں لیکن وہ بولنے والا کچھ الفاظ اپنے منہ میں منتر کی شکل میں بولتا رہتا ہے چوتھی یا پانچویں بات یہ ہے کہ وہ جس شخص پر جادو ہوا ہے یہ کاہن یا جادوگر جو توڑ کرنے والا ہے اس کی کوئی ذاتی چیز مانگتا ہے مثلا اس کا رومال اس کے کرتا اس کا دوپٹہ اس کے جسم اس کے لباس کا کوئی یا اس کی ذاتی کوئی چیز مانگتا ہے یا اس کے جسم کا کوئی حصہ مانگتا ہے مطلب اس کے بال مانگے گا اس کے ناخن مانگے گا اور اس قسم کی چیزیں مانگے گا تو یہ وہ توڑ کرنے والا ہے جو جادو کے ذریعے توڑ کر رہا ہے اسی طرح
وہ توڑ کرنے والا جو ناپاکی کی چیزوں کا مشورہ دے. مثلا اسے مجھے کسی نے بتایا کہ جی ہم زیبابا ہم تو کسی کے پاس گئے اور انہوں نے کہا ہے کہ میرے میاں کو نا جادو ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ تم اپنے شوہر کو جب تک الو کا گوشت نہیں کھلاؤ گی تب تک اس کو شفا نہیں ہوگی. یہ کیا ہے, ناپاک اور حرام چیزوں کے ساتھ تجویز کر کے جو شفا یا علاج کا طریقہ تجویز کیا جاتا ہے یہ بھی حرام ہے. اسی طرح جانوروں کو اللہ کا نام لیے بغیر ذبح کر کے ان کا خون کے ذریعے جو علاج کیے جانے کا طریقہ ہے وہ بھی کرنے والے بنیادی طور پر اس غلط طریقے سے جادو کا توڑ کرتے ہیں. یہ غلط طریقہ اختیار کرنے والے بس اوقات وہ اسکوئر سی چیزیں ڈبیاں سی بنا کے اس کے اوپر کچھ لچکیریں اور اس کے اوپر کچھ نشانات بنا کر دیے جاتے ہیں, یہ بھی جادو ہی کے ساتھ اس کے توڑ کا طریقہ ہے. یا کوئی چیز لکھ کر ایسی دیتے ہیں جس کو دفن کرنے کا وہ حکم دے دیتے ہیں یا جس کو جلا دینے کا حکم دیتے ہیں, تو ایسے لکھے ہوئے اپنی طرف سے وہ کوئی تعویذ دیتے ہیں اور کہتے ہیں اس کو فلاں جگہ پر دبا دو, اور یا اپنی طرف سے کوئی تعویذ دیتے ہیں جس کو وہ جلانے کا حکم دیتے ہیں. تو ایسے طریقوں سے علاج کی تجویز کرنے والے سارے لوگ کون ہیں, وہ کاہن ہیں, وہ جادوگر ہیں, وہ عامل ہیں, اور ان کے ذریعے جادو کے توڑ کروانے کا طریقہ بھی کون سا طریقہ ہوگا, وہ بھی شرک ہوگا اور وہ بھی واضح طور پر کفر ہوگا. اسی طرح سے جی اگر ہم آگے چلیں تو ہمارے معاشرے میں جو چیز بہت زیادہ رائج ہے وہ غیب کا علم. آپ کو پتا ہے غیب کا علم کس کی صفت ہے, کس کا اختیار ہے؟ اللہ کیا ہے؟ اللہ کی صفت ہے کہ وہ عالم الغیب ہے. اللہ کی صفت قرآن میں آتی ہے کہ وہ علام الغیوب ہے, اور قرآن ہمیں واضح طور پر بتاتا ہے کہ غیب کی کنجیاں پانچ ہیں جن کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. اور یہ غیب کی کنجیاں جو پانچ ہیں وہ کون سی پانچ ہیں کہ رحم مادر میں کیا گھٹتا اور بڑھتا ہے, کوئی شخص رزق کہاں سے کتنا پائے گا, کل کیا ہوگا, بارش کب کتنی کہاں کیسے آئے گی یعنی بارش کے معاملات, اور موت کے معاملات کی موت کہاں آئے گی, کب آئے گی, کس وقت آئے گی. تو یہ سارے کے سارے معاملات جو ہیں یہ غیب کی کنجیاں ہیں اور یہ اللہ ہی کے علم میں ہیں. لا یعلم الا اللہ, اللہ کے علاوہ کسی اور کو اس کا علم نہیں ہے. تو لہٰذا یہ کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا یا منسوب کرنا کہ اس کو بھی اس چیز کا علم ہے, یہ کیا ہوگا؟ اللہ کی صفات اور اللہ کے اختیارات میں شرک اکبر جلی ہوگا. اور ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ رائج ہے. وہ آپ دیکھیں کہ آج یہ جو غیب کا علم کرنے والے ہیں یہ مختلف طرح کے کاہن ہیں, اور کاہن کہتے ہیں کہ وہ شخص ہے جو جنوں اور شیطانوں کے ذریعے سے مستقبل کا علم حاصل کرتا ہے. کاہن کون ہے؟ جس کے قبضے میں یہ عامل ہوتے ہیں, جو جادوگر ہوتے ہیں کاہن ہوتے ہیں, عامل ہوتے ہیں, کے قبضے میں جنات ہوتے ہیں اور غلط قسم کے. آپ جادو کی حقیقت میں مجھ سے سن چکے ہیں نا کہ گندے اور ناپاک اور اللہ کی نافرمانی اور سرکشی کے کاموں سے انہوں نے جنات اپنے قبضے میں کیے ہوتے ہیں, اور آپ جانتے ہیں کہ جنات کے پاس یہ صلاحیت ہے کہ وہ پلک جھپکتے میں آسمان تک آ سکتے ہیں اور جا سکتے ہیں, اور یہ عالم بالا کی خبریں اچکنے کے لیے اوپر بیٹھتے ہیں. تو ان میں سے اگر کچھ کامیاب ہو جاتے ہیں مستقبل کی خبریں بنانے سننے کے لیے, واضح طور پر مسند احمد کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں کہ کاہنوں اور عاملوں کے جو حکم سے, جادوگروں کے حکم سے ان کے جو جنات ہیں وہ عالم بالا میں آسمان پر دنیا کے جاتے ہیں اور وہاں پہ وہ عالم بالا کی خبریں سننے کے لیے بیٹھتے ہیں, اور پھر ان میں سے کوئی نہ کوئی خبر کبھی کبھی وہ کامیاب ہو جاتے ہیں, الا یہ کہ وہ فرشتے ان کو دیکھیں ان کو شہاب ثاقب مار کے وہاں سے بھگایا جاتا ہے. تو حدیث میں آتا ہے کہ ان میں سے کچھ جنات اگر اوپر کی خبریں, اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے تقدیر کے فیصلے فرشتوں کو ایشو کرتے ہیں نا, آپ کو پتہ نا کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ مستقبل کا کوئی فیصلہ کتاب تقدیر سے ایشو کرتے تو فرشتوں کو بتایا جاتا ہے, پہلے آسمان کے فرشتے, پھر اس کے بعد دوسرے, پھر تیسرے, اس طرح سے تو آسمانوں میں اللہ کا حکم مستقبل کا ایشو کر دیا جاتا ہے. تو یہ جب ایک سے دوسرے آسمان میں, ایک سے دوسرے فرشتوں کے چین میں اللہ کا حکم مستقبل کا چل رہا ہوتا ہے, تو اس وقت یہ جنات اس سنگن میں اپنی خبریں لکھ کر آتے ہیں. تو حدیث میں آتا ہے کہ یہ فرشتے, یہ جو جنات ہیں نا, پھر یہ اپنے کاہنوں پر آ کے وہ مستقبل کی خبر ڈالتے ہیں. اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ کاہن اس سچی غیب کی خبر کو کیا کرتے ہیں, پھر اپنا کوئی جھوٹ سچ اور دو چار جھوٹی سچی اور ملا کے لوگوں تک پہنچا دیتے ہیں اور اپنی جادوگری کی دکان جو ہے وہ چمکاتے ہیں. تو گویا غیب کا علم چاہے وہ کاہن دیتا ہے. کاہن اب کیسے غیب کا علم دیتا ہے؟ اپنے جنات کے قابو سے. اسی طرح غیب کے حوالے سے عراف کہتے ہیں نجومیوں کو. نجومی کون ہوتے ہیں؟ جو ہاتھوں کی لکیروں سے اور انسان کی جو قسمت اور تقدیر جو ہے اس کا فیوچر جو ہے وہ پریڈکٹ کرتے ہیں. اسی طرح رمل اور نجوم. رمل جو ہے
रमल वो जो जायचे वगैरह बना के करते हैं, आपको पता है आपने जायचे देखे हैं, वो डब्बा सा बनाते हैं उसके ऊपर सब कुछ लिखते हैं, तो रमल के जरिए अगर मुस्तबिल का तरीका मालूम किया गया तो ये भी वही बात है, और अगर इल्म नजूम सितारों की चाल और इल्म फलकियात और इल्म नजूम वगैरह के साथ अगर मुस्तबिल का हाल, तो चाहे वो काहिन के साथ हो, चाहे कोई जादूगर के साथ हो, चाहे किसी आमिल के साथ हो, चाहे किसी अर्राफ या नजूम के जरिए हो, चाहे किसी रमल यानी जायचे वगैरह के जरिए हो, तो ये सारे के सारे तरीके जो मुस्तकबिल का हाल मालूम करने के लिए तरीके बताए जाएंगे, वो सारे के सारे क्या होंगे, वो शिर्क अकबर होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अल्फाज में फरमाया ना कि जो शख्स किसी नजूमी के पास गया, जो शख्स किसी नजूमी या किसी काहिन के पास गया और उसने उन तालीमात की तस्दीक की जो उसने कहा, किसी जादूगर किसी काहिन किसी नजूमी के पास मुस्तकबिल का हाल बताने वाले के पास जाता है और वो कहता है, जैसे था औकात में कई दफा आपको कहती हूँ ना, मैं अखबार पढ़ के हाँ कहा तो ठीक ही है, लगता तो ठीक ही है, यू एक्चुअली डोंट हैव टू गो टू अ काहिन और नजूमी, आज तो हमारा प्रिंट मीडिया वो सारे काहिनों को हमारे घरों तक पहुंचा रहे, तो आप पिछले हफ्ते की अखबार खोल के देखते हैं और कहते हैं आपका हफ्ता कैसा गुजरेगा, और मैं कहती हूँ हाँ इसने कितना ठीक लिखा हुआ है, ऐसे ही गुजरा है मेरा हफ्ता, हाँ तो दिस इज एक्चुअली हाउ इट इज, या अब अगला हफ्ता कैसे गुजरेगा, वाली अखबार देख रहे हैं और कह रहे हैं हाँ लगता तो है, इम्कान तो नजर आ रहे हैं, ऐसा होने का इम्कान है, तो गोया जो किसी काहिन या किसी नजूमी के पास गया, या काहिन या नजूमी उसके घर में खुद अखबार की शक्ल में आ गया, भाई जिस शक्ल में आ गया, जो शख्स किसी काहिन और किसी नजूमी के पास गया और उसने उस इल्म की या उस बात की तस्दीक की जो उसे उसने बताया है, उसने कुफर किया उस दीन के साथ जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देकर भेजे गए। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया कि जो किसी काहिन या नजूमे के पास जाता है और उसे गैब का इल्म मालूम करने की कोशिश करता है, उसकी 40 दिन की नमाजें कबूल नहीं होती। तो इतना बड़ा शिर्क है और ये अकीदे का वो बेकार है, जो आप देखिए कि अजराहे तफन्नुन मजाकात हो रहा होता है, एक मजा मजा में लोग अपने, मेरा हाथ तो देखो, मेरी शादी कब होगी, मेरे बच्चे कितने होंगे, मेरा शौहर क्या करेगा और कितना रिस्क है, कितनी उम्र है, तो ये जो मजाक मजाक में जस्ट फॉर द हेक ऑफ इट किया जा रहा होता है, ये भी क्या है, ये एट्रीब्यूट करना कि ये जिसके पास पामिस्ट्री का इल्म है ये मुझे मेरा मुस्तकबिल की हकीकत बता सकता है ना, तो लिहाजा ये मजाक में भी करना और ये सीरियसली करना या संजीदगी से करना या जस्ट फॉर द हैक ऑफ इट ये कर लेना, ये सारे का सारा जो है कि क्या है, गैब का इल्म किसी भी तरीके से मालूम करने की कोशिश करना, ये वाज़े तौर पर शिर्क अकबर है। ये अल्लाह की कौन कौन सी चीजों के साथ, अल्लाह की सिफात और अल्लाह के इख्तियारात के साथ ये शिर्क है और शिर्क अकबर है। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें अपने अकीदे के हवाले से, लोग वाज़े तौर पर कहते हैं लो इसमें क्या शिर्क है, तो ये सारा जो हम अकीदे का तसव्वुर पढ़ रहे हैं इसमें पता ही है, मकसद क्या है कि हम लॉजिक समझ ले, है ना, क्योंकि आप देखेंगे किसी बात से भी ना, अगर हमें उसकी लॉजिक पता नहीं होती तो हम चार दिन तक एक बात सुनते हैं, जब आप बात सुन के जाएंगे तो चार दिन आप पर असर होगा और फिर दो दिन के बाद वो बात फिर वॉश आउट हो जाएगी, ऐसे ही होता है ना, लेकिन अगर हमें लॉजिक समझ आ जाती है और हम उस पर कायल और कन्विंस हो जाते हैं, लॉजिकली मोटिवेट हो गए, तो फिर इंसान उस पर जमा रहता है, और मोर ओवर होता है जब हमें उस चीज की लॉजिक समझ आती है तो हम लोगों को भी कायल तभी कर सकते हैं, तुम्हें क्या मसला है, हाथ देखने में क्या प्रॉब्लम है, या किसी के पास ये मैगजीन देख के अपना मुस्तकबिल प्रिडिक्ट करने में, या हॉरोस्कोप्स को पढ़ने में क्या मसला है, या हॉरोस्कोप्स के जरिए शादी करके शादी का फैसला करने में क्या मसला है, ना कि वो देखते हैं कि जी वो जो है वो लिब्रा की शादी जो है वो लियो के साथ नहीं हो सकती और लियो की जो है वो जेमिनी के साथ नहीं कंपैटिबिलिटी बनती, तो इसमें क्या हर्ज है, हाँ वो तो पर्सनालिटी बताते हैं, पर्सनालिटी कैसे बता सकता है, अलीम बिजाते सदूर तो रब है, कोई भी किसी की शख्सियत कोई भी किसी की पर्सनैलिटी, ये छोटी छोटी चीजें हैं जो आज हमारे माशरे में हमारी यूथ में बहुत ज्यादा कॉमनली आती चली जा रही हैं, तो अल्लाह हमें मजाक से ऐसे एक तफन्नुन के तौर पर भी इन चीजों से बचने और अपने अकीदे की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.